بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ کی پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا، بہت مہربان رحمت والا، روز رضا کا مالک، ہم تجھی کو پوجے اور تجھ سے ہی مدد چاہیں. ہم کو سیدھا راستہ چلا، راستہ ان کا جن پر تو نے انعام کیا، نہ کہ ان کا جن پر تیرا غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئوں کا. ناظرین، ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.